بزرگ کے دل کا آپریشن ہوا نا، 10 دن تک ہاسپٹل میں پڑا رہا۔ 10 دن کے بعد ڈاکٹر صاحب نے 5 لاکھ روپیہ بل بھیج دیا۔ بابا جی نے جیسے ہی دیکھا تو بابا جی پریشان ہو گیا، یار 10 دن کا 5 لاکھ۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا بابا جی آپ پریشان نہ ہو، لگتا ہے آپ غریب بندے ہیں، یہ 5 لاکھ قیمت آپ کے لیے بہت بڑی ہے، آپ پریشان نہ ہو، ہم تھوڑا کم کر دیتے ہیں۔ بابا جی نے کہا ڈاکٹر صاحب یہ تو 5 لاکھ ہیں، میں 10 لاکھ دینے کی بھی استطاعت رکھتا ہوں، اللہ کا دیا میرے پاس سب کچھ ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا بابا جی پھر آپ پریشان کیوں ہو رہے ہیں، رو کیوں رہے ہیں، آپ تڑپ کیوں رہے ہیں، آپ نے 5 لاکھ کا نام سنا ہے اور پریشان ہی پریشان نظر آ رہے ہیں۔ بابا جی نے کہا ڈاکٹر صاحب رو اس لیے رہا ہوں، پریشان اور تڑپ اس لیے رہا ہوں کہ تو نے 10 دن تک میرے دل کی رکھوالی کی ہے، بل 5 لاکھ روپیہ مانگ لیا ہے، رو میں اس لیے رہا ہوں کہ جس خدا نے ساری زندگی میرے دل کی رکھوالی کی ہے اس کا تو شکریہ بھی ادا نہیں کر سکتا۔ اس نے ساری زندگی، آج 90 سال میری عمر ہو گئی ہے، جس مالک نے 90 سال سے میرے دل کی رکھوالی کی ہے اس کا تو میں شکریہ بھی ادا نہیں کر سکتا۔